الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله. حدیث پاک سے بھی روزے کی فرضیت کا ثبوت ملا اور روزے کی فرضیت کا ثبوت اجماع سے بھی ہے. کوئی بھی مسلمان اس بات کا قائل نہیں ہے کہ روزہ فرض نہیں ہے. مہینے بھر کا یہ روزہ سن 2 ہجری میں فرض ہوا, یعنی ہجرت کے 18 مہینے بعد. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ تشریف لائے تو ہجرت کے 18 مہینے کے بعد سن 2 ہجری کے اندر ماہ رمضان کے روزے فرض کیے گئے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں 9 رمضان المبارک کے روزے رکھے. آپ کو 9 رمضان ملے اور آپ نے 9 رمضان المبارک کے روزے رکھے. اس عبادت کی خصوصیت ہے, کسی بھی عبادت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ میرے لیے ہے. لیکن ایک حدیث قدسی میں بالکل مشہور ہے, علماء سے آپ سنا کرتے ہیں, حدیث قدسی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ الصوم لی, روزہ میرے لیے ہے. اور یہاں ایک نکتہ اور بتا دوں, جہنم کے کتنے دروازے ہیں؟ 7 گیٹس, 7 دروازے ہیں. وہ تو نسیسری سے ثابت ہے, لہا سبعت ابواب لکل باب منہم جزء مقسوم. جہنم کے 7 دروازے ہیں لیکن جنت کے, حدیث سے ثابت ہے, لہا ثمانیت ابواب, جہنم کے 7 دروازے, یہ قرآن سے ثابت, جنت کے 8 دروازے حدیث پاک سے ثابت, لہا سبعت ابواب یہ قرآن کی آیت, جہنم کے 7 دروازے, اور لہا ثمانیت ابواب جنت کے 8 دروازے یہ حدیث کے الفاظ ہیں. اس کے بھی 7 دروازے ہونے چاہیے تھے لیکن ایک دروازہ ایکسٹرا جو بڑھا دیا گیا ہے وہ روزہ داروں کے لیے, نہیں تو 7 جیسے جہنم کے دروازے تھے 7 جنت کے بھی تھے. اس میں جو ایکسٹرا گیٹ بڑھا دیا گیا ہے, ایکسٹرا دروازہ جو بڑھا دیا گیا ہے, اس کے بارے میں حدیث پاک ہے کہ لا يدخلہ الا الصائمون, کہ یہ جو دروازہ ہے خاص روزے داروں کے لیے ہے, اس دروازے سے صرف روزے دار ہی جنت میں داخل ہوئے. تو روزے داروں کے لیے جنت میں الگ ایک گیٹ کا مقرر کیا جانا اس عبادت کے انتہائی اہم ہونے کی دلیل ہے. اور اس عبادت کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا حدیث قدسی میں یہ فرمانا کہ یہ عبادت میرے لیے ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عبادت کو اپنی طرف منسوب فرمایا خصوصی طور پر, یہ خصوصیت بھی اس عبادت کے اہم ہونے کی ایک کھلی ہوئی اور واضح دلیل ہے. صوم جسے ہم لوگ روزہ کہتے ہیں, اس کا مطلب ہوتا ہے رک جانا. یہاں ٹھہر کر ایک اور بات جان لیں, ہر چیز کا ایک ظاہر ہوتا ہے ایک باطن ہوتا ہے. جیسے انسان کا ایک ظاہر ہے اس کا ایک باطن ہے, اسی طرح دنیا کی ہر چیز کا ایک ظاہر ہوتا ہے ایک باطن ہوتا ہے. ایسے ہی صوم یعنی رک جانا, اس کا بھی ایک ظاہر ہے اور اس کا ایک باطن ہے. اس کا ظاہر کیا ہے؟ ظاہر یہ ہے کہ طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے اور جمع سے رک جانا
یہ صوم ظاہری ہے, روزے کا ظاہر ہے. طلوع آفتاب سے غروب آفتاب کھانے پینے اور جمع سے رک جانا یہ صوم کا ظاہر ہے, روزے کا ظاہر ہے. باطن کیا ہے روزے کا؟ آنکھیں گناہ دیکھنے سے رک جائیں, کان گناہ سننے سے رک جائیں, زبان گناہ چکھنے سے رک جائے, اسی طرح زبان گناہ کی باتیں, چغلی, غیبت, گالیاں, فسق و فجور کی باتیں کرنے سے رک جائے, ہاتھ گناہ کرنے سے رک جائے, کسی کو تکلیف پہنچانے سے رک جائے, اور پیر گناہ کی طرف چلنے سے رک جائے, اگر یہ رکنا پایا گیا روزے کی حالت میں تو یہ روزے کا باطن ہے. وہ روزے کا ظاہر تھا, یہ روزے کا باطن ہے. اب آپ ایک سوال کریں گے کہ ایک آدمی طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے سے رکا رہا, پینے سے رکا رہا, جمع سے رکا رہا, لیکن گالیاں بکتا رہا, جھوٹ بولتا رہا, گناہ کے کام دیکھتا رہا, تو کیا روزہ ٹوٹ گیا؟ مانتا ہوں کہ گالی دینے سے گناہ نہیں ٹوٹا, یہ روزہ نہیں ٹوٹا. اسی طریقے سے جھوٹ بولنے سے روزہ بظاہر نہیں ٹوٹا, اس لیے کہ ظاہری روزے کے بارے میں میں نے یہ بتایا کہ طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے جمع سے رک جانا, تو اس سے تو رکا ہوا ہے. تو گالی دینے سے روزہ ٹوٹ گیا, فسق و فجور بکنے سے روزہ ٹوٹ گیا. حقیقت یہ ہے کہ ظاہر میں تو روزہ ہے وہ, لیکن باطن میں وہ روزے سے نہیں ہے, اس لیے کہ روزے کی جو معنویت تھی وہ تو اس نے کھو دیا. انڈا ہوتا ہے نا, انڈا زمین پر گر کر ٹوٹ جائے تب بھی خراب ہو جاتا ہے, ٹوٹ گیا ہو, ظاہر میں خراب ہو گیا ہو, اب اسے استعمال نہیں کیا جا سکتا. اور ایک ہے انڈا تو سامنے رکھا ہوا ہے لیکن وہ اندر سے بے انڈا ہو گیا ہے, اندر سے خراب ہو گیا ہے. تو انڈا گر کر ٹوٹ جائے تب بھی خراب ہو جاتا ہے, اور انڈا سالم دکھے لیکن اندر سے بے انڈا ہو جائے, اندر سے خراب ہو جائے تب بھی تو خراب ہو گیا. دونوں صورتوں میں انڈے کو استعمال نہیں کیا جا سکتا, ظاہری طور پر گر کر ٹوٹ جائے انڈا خراب ہو گیا, انڈا صحیح سالم دکھے لیکن اندر سے خراب ہو جائے تب بھی تو انڈا استعمال نہیں کیا جا سکتا. ایسے ہی ہمیں جس طرح صوم ظاہر کی پابندی کرنی ہے, ہمیں صوم باطن کی پابندی کرنی ہے, تاکہ حقیقی صوم کے اختیار کرنے والے اور ادا کرنے والے ہم بنیں. یہ تو لفظ صوم کی تشریح تھی جس کا مطلب ہوتا ہے رکنا. ایک بات اور بھی بتا دوں کہ ایک طرف تو یہ عبادت فرض ہے, دوسری طرف یہ اسلام کا ایک رکن بھی ہے. ایک ہے یہ عبادت فرض ہے, جیسے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, فرض ہے یہ عبادت. دوسرے یہ اسلام کا ایک رکن ہے. آپ وہ حدیث پڑھتے رہتے ہیں, سنتے رہتے ہیں کہ بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے, ان میں ایک روزہ بھی ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ ایک طرف تو یہ عبادت فرض ہے, دوسری طرف یہ اسلام کا رکن ہے. یہ بات بھی ذہن میں رکھی جائے اس عبادت کے تعلق سے, روزے کے تعلق سے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہر عبادت کا, ہر کام کا ایک نتیجہ ہوتا ہے, اس کا ایک مقصد ہوتا ہے. اس کام کا, روزے کا,
اس عبادت کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو مقاصد بتائے ہیں خود قرآن حکیم میں جہاں روزوں کا بیان ہے. پہلا مقصد, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اس روزے کی فرضیت کا مقصد کیا ہے؟ تمہارے اندر تقوی پیدا ہو جائے. اچھا, یہ تقوی کیا ہوتا ہے؟ واٹ از تقوی؟ آپ نے روزہ رکھا, روزے کا مقصد کیا بتایا گیا؟ تقوی, تاکہ روزے کے ذریعے آدمی ایک مقصد کو پالے. بھائی کوئی کام آدمی کرتا ہے تو اس کو کچھ ریزلٹ ملنا چاہیے نا, اس کا ایک مقصد ہوتا ہے. تو ہم نے روزہ رکھا, اس روزہ رکھنے سے ہم کو ملے گا کیا؟ اس کام سے ہم کو ملنا کیا ہے؟ بتائے گا تقوی ملے گا. اگر صحیح طریقے سے آپ نے صوم کے آداب و شرائط برتے, یہ تقوی ہے کیا؟ ابن کثیر اٹھا کر دیکھیں گے آپ, علامہ عماد الدین کی, تو اس میں آپ کو تقوی کی بڑی بہترین تفسیر نظر آئے گی, وہ میں بیان کر دے رہا. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبی ابن کعب سے پوچھتے ہیں, ذرا یہ بتائیے کہ تقوی کسے کہتے ہیں؟ یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جن کی زبان عربی تھی, کسی کسی اصطلاح کو گہرائی کے ساتھ اس وقت تک نہیں سمجھ پاتے تھے جب تک کہ وہ اپنے سے زیادہ علم والے سے اس کو جان نہ لے. تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبی ابن کعب جو قرآن حکیم کے بڑے ماہر تھے, ان سے پوچھتے ہیں کہ حضرت یہ بتائیے کہ تقوی کیا ہے؟ واٹ از تقوی؟ حضرت ایک مثال سے سمجھاتے ہیں. حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کہ جناب آپ کسی ایسے راستے سے چلے ہیں, گزرے ہیں, ایک راستہ ہے جس کے دونوں طرف خاردار جھاڑیاں ہیں, کانٹے ہیں, اور راستہ بہت تنگ ہے. کہا کہ ہاں. تو کہا کہ بتائیے راستہ ایک تو بہت تنگ ہے اور راستے کے دونوں طرف خاردار جھاڑیاں ہیں, کانٹے ہیں, تو اس راستے سے آپ کیسے گزرے ہیں, یہ بتائیے آپ. انہوں نے کہا کہ شمرت واجتہدت, میں نے کپڑے کو اچھی طرح سمیٹ لیا, دائیں دیکھتے ہوئے, بائیں دیکھتے ہوئے, آگے دیکھتے ہوئے, بڑے احتیاط کے ساتھ میں نے وہ راستہ قطع کیا ہے. اس لیے کہ اگر دائیں نہیں دیکھوں گا تو ہو سکتا ہے کہیں ادھر ادھر چلنے میں, حالانکہ کپڑے کو اچھی طرح سمیٹ لیا گیا ہے, لیکن ادھر ادھر چلنے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ کپڑا کسی کانٹے میں الجھ جائے. تو ایک طرف تو آپ کو کپڑے کو اچھی طرح سمیٹ لینا ہے, اور آپ کی چال بہت محتاط اور بہت کیئرفل انداز کی ہونی چاہیے. تو کہا کہ میں ایسے راستے سے چلا ہوں, اور چلنے کا یہ طریقہ تھا کہ میں نے کپڑے کو اچھی طرح سمیٹ لیا, یہ شمر تو ہوا, وجتہتو دائیں طرف دیکھتے ہوئے, بائیں طرف دیکھتے ہوئے, آگے دیکھتے ہوئے, بہت کیئرفل انداز سے, بہت محتاط انداز سے میں نے وہ راستہ قطع کیا ہے. تو حضرت عبی ابن کعب نے فرمایا تقوی کا بے عینہ یہی مطلب ہے کہ زندگی ایک راہ ہے, آدمی جب بلوغت کی حد میں قدم رکھتا ہے تو سمجھو اب وہاں سے وہ شریعت کا مکلف ہو گیا, مرتے دم تک اب سمجھو ایک راستے کے اوپر چل رہا ہے, یہ ہے دنیا کا راستہ. اور دنیا کا یہ راستہ بہت ہی تنگ ہے, اس کے دونوں طرف خواہشات نفس کی جھاڑیاں لگی ہوئی ہیں, تحریسات کے کانٹے لٹکے ہوئے ہیں. اگر آدمی بہت محتاط انداز میں اس راستے کو قطع نہ کرے تو ہو سکتا ہے کہ اس کا کپڑا خواہش نفس کے کسی کانٹے میں الجھ جائے, تحریسات شیطانیہ کے کسی تحریس کے اندر اس کا کپڑا الجھ جائے, بہت ہی محتاط انداز میں دنیا کے اس راستے کو قطع کرنا ہے.
کیا تفسیر ہے تقویٰ کی، اللہ اکبر، یہ بہت بڑا آدمی ہی بول سکتا ہے، یہ انتہائی ذیلم آدمی ہی تقویٰ کی اتنی جاندار اتنی پرفیکٹ تفسیر کر سکتا ہے۔ پتہ یہ چل گیا کہ مسلمانوں کی زندگی آزادانہ زندگی نہیں ہے، بلکہ مسلمانوں کو متنبع کر دیا گیا ہے کہ تم جب اسلام کے دائرے میں آ گئے تو اب یہ دنیا تمہارے لیے قید خانہ ہو گئی ہے، اب یہاں اٹھنا ہے تو جیل کے قاعدے کے مطابق، بیٹھنا ہے تو جیل کے قاعدے کے مطابق، کپڑا پہننا ہے تو جیل کے قاعدے کے مطابق، سونا ہے تو جیل کے قاعدے کے مطابق، اٹھنا ہے تو جیل کے قاعدے کے مطابق، تمہاری زندگی کی ہر ہر حرکت جو جیل خانے کے اندر ہے وہ جیل خانے کے قواعد و ضوابط کے بالکل پابند ہونے چاہیے۔ اسی طرح جب دنیا جیل خانہ ٹھہری مومن کے لیے، اور دونوں طرف اس راستے کے شیطان کی تحریسات کے کانٹے لٹکے ہوئے ہیں، جھاڑیاں ہیں، اب اس راستے پر سے ہمیں بہت ہی محتاط انداز سے گزرنا ہے زندگی بھر۔ اب ہر مسلمان ذرا اپنے گریبان میں جھانک کر کے دیکھے کہ روزہ رکھتا ہے اور اس کا جو مقصد اسے پانا ہے تقویٰ، یہ اسے ملا کی نہیں ملا، خود آدمی فیصلہ کر لے۔ اگر مل گیا ہو تب تو اللہ کا شکر ادا کرے، اور نہ ملا ہو تو نئے سرے سے اثر نو انیو زندگی شروع کرے اور زندگی تقویٰ کے مطابق گزارے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ مقصد نہیں ہے کہ بندے کو بھوکا پیاسا رکھوں طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک۔ اللہ کو کیا پڑی ہے، اللہ کو کیا ضرورت ہے؟ میں تو کہتا ہوں اگر دنیا کے تمام انسان اس کے نافرمان ہو جائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت میں کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے، اور تمام لوگ اس کے فرما بردار ہو جائیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت میں اضافہ ہونے والا نہیں ہے۔ تو جو عبادتیں ہمارے اوپر فرض کی گئیں وہ خود ہمارے فائدے کے لیے ہیں، اگر اس سے فائدہ اٹھاؤ گے تو اس میں تمہارا دنیا اور اخروی فائدہ ہے، اور اگر اس سے صحیح فائدہ نہیں اٹھا سکے تو یہ آپ کی قسمت کی محرومی۔ ایک مقصد تو روزے کا یہ ہے تقویٰ، اور دوسرا مقصد بڑا عجیب ہے، بتاؤں؟ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، تاکہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی تکبیر کرو۔ ہم تو پڑھ لیتے ہیں اس آیت کریمہ کو، اللہ کی تکبیر کرو، اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کی تکبیر کرو، تکبیر کرنے کا مطلب ہوتا ہے اللہ کو بڑا سمجھنا۔ اذان ہو گئی، نماز نہیں پڑھ رہا ہے، تو اس نے بڑا کس کو سمجھا؟ بولو، اللہ کو بڑا سمجھا اس نے کہ اپنے نفس کو۔ مؤذن اذان دیتا ہے اللہ اکبر، سننے والا بولتا ہے اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے، جھوٹ بولتا ہے۔ اللہ کو بڑا کہا مانا تو نے؟ اللہ کو بڑا مانتا تو وقت کے اوپر نماز پڑھ لیتا، تو نے اپنے نفس کو بڑا مانا۔ شادی بیاہ کا موقع ہے، قرآن و سنت کے کتنے تقاضے پامال ہوتے ہیں مان، شادی بیاہ کے موقع پر قرآن کے کتنے قانون مجروح ہوتے ہیں، حدیث کے کتنے قوانین کے اوپر ضرب پڑتی ہے، تو تم نے اللہ کو کہاں بڑا مانا؟ تم نے تو اپنی ناک کو بڑا مانا، تم نے تو اپنے نفس کو بڑا مانا۔ حدیث میں ہے کہ ایک بھائی دوسرے بھائی سے 3 دن سے زیادہ ناراض نہ رہے، مومن کا دل بہت کشادہ ہوتا ہے، پوری دنیا سما جائے، محبت اور اخوت کا درس دیتا ہے اسلام، 3 دن سے زیادہ کسی بھائی سے منہ نہ موڑو، اس سے ملو، نہیں مل رہے منہ پھیر لے رہے، تو اللہ بڑا، اللہ کا رسول بڑا کہ تمہارا نفس بڑا؟ شریعت کی کتنی باتیں سنتے ہو، قرآن کی کتنی باتیں سنتے ہو، حدیث کی کتنی باتیں سنتے ہو، ایک بات مانتے ہو تو تمہارا نفس بڑا کہ اللہ بڑا؟ تو بولتا ہے اللہ اکبر، کہتا بالکل صحیح بولا، تو جھوٹ بول رہا ہے، تو اللہ کو کہاں بڑا ماننا ہے؟ تو اپنے نفس کو بڑا مان رہا ہے۔
روزے کی فرضیت کا دوسرا مقصد وَلِتُكَبِّرُ اللَّهُ، جہاں روزوں کا بیان ہے آگے یہ لفظ موجود ہے وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، تاکہ تم اللہ کی کبریائی کرو، اللہ کو بڑا مانو۔ دیکھو کتنی عجیب بات ہے، صبح اس نے کھانا کھا لیا، طلوع آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک، تنہائی میں بھی ہو، پیاس لگی ہوئی ہے، دیکھ رہا ہے کہ آس پاس کوئی نہیں ہے، چاہے تو پانی پی سکتا ہے، چاہے تو کھانا کھا سکتا ہے، نفس کہہ رہا ہے کائے کو پانی پی لے، کائے کو پانی نہیں پی لے تو کوئی دیکھ تھوڑی رہا ہے، پی لے، لیکن کہتا ہے نہیں پیوں گا۔ اب یہ بتاؤ، اس نے اپنے رب کو بڑا مانا کہ اپنے نفس کو بڑا مانا؟ بولو، پیاس سے ہونٹ سوکھے ہوئے ہیں، بے قرار ہے اور تنہائی میں بھی ہے، غسل خانے میں ہے، پانی پی سکتا ہے، وہ وہاں کوئی دیکھنے والا بھی نہیں ہے، لیکن نفس یہ کہتا ہے پی لے، کائے کو پریشان ہو رہا ہے، کوئی دیکھ تھوڑی رہا ہے، لیکن تنہائی میں ہونے کے باوجود بھی وہ پانی نہیں پیتا۔ اگر غسل خانے میں سے پی کر نکل آئے تو کوئی یہ تھوڑی کہے گا کہ یہ روزے سے ہے کہ نہیں ہے، روزے سے، پھر بھی پانی نہیں پیتا، کیوں؟ اس لیے کہ وہاں اس نے اپنے نفس کی بات نہیں مانی، نفس کو بڑا نہیں مانا، اللہ کو بڑا مانا۔ گویا کہ روزے کی فرضیت کا دوسرا مقصد یہ ہے کہ بندے کے اندر یہ عادت ڈالی جائے کہ اپنے نفس کو نہیں بلکہ زندگی کے ہر ہر معاملے میں اللہ کو بڑا مانے۔ یہ ہے فرضیت کا دوسرا مقصد، جو انتہائی عظیم مقصد ہے۔ اب ذرا بتاؤ کہ زندگی کے ہر ہر معاملے میں بندہ اپنے رب کو بڑا مان لے، بتاؤ، رب کو بڑا ماننے پر نفس دھیرے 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 تو مقتول ہو جائے گا، پھر وہ کوئی گناہ کروا ہی نہیں سکتا آدمی سے، اتنا کمزور ہو جائے گا وہ۔ جب بھی کوئی بات سامنے آئے ذہن میں یہ بات رہے کہ اللہ بڑا ہے، اللہ کی بڑائی کو اگر آپ نے تسلیم کر لیا تو سمجھو آپ سے گناہ نہیں ہوگا۔ یہ دوسرا مقصد ہے روزے کی فرضیت کا۔ یہ تو روحانی فائدہ ہے، روحانی، نفسانی فائدہ۔ اخروی فائدہ کیا ہے؟ حافظ منذری ترغیب کے اندر لائیں، حدیث حسن لغیری کے درجے میں، کہ الصیام جنۃ وحسن حسین من النار، یہ اخروی فائدہ۔ آپ کو مرنے کے بعد اس روزے سے کیا فائدہ پہنچنے والا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روزہ ڈھال ہے اور وحسن حسین، ایک مضبوط دیوار ہے، ایک مضبوط قلعہ ہے، سد ذوالقرنین ہے آگ کے خلاف۔ یعنی روزہ رکھنے والا قیامت کے دن آگ سے محفوظ ہو جائے گا۔ تو روحانی فائدہ یہ، آدمی کے اندر یہ عادت ہو جاتی ہے کہ وہ رب کو بڑا مانے، آدمی کے اندر تقوی پیدا ہو جاتا ہے، یہ ہوا روحانی فائدہ روزے کا۔ مرنے کے بعد اس کو کیا فائدہ پہنچنے والا ہے؟ حسن حسین من النار، مضبوط قلعہ بن جائے گا یہ روزہ آگ کے خلاف، یعنی آگ میں نہیں جائے گا، تو اخروی فائدہ ہوا۔ اور یہ دونوں فائدے باطنی ہیں، میں نے کہا نہیں ہر چیز کا ایک ظاہر ایک باطن ہوتا ہے، تو اس کا ایک فائدہ ہے جو باطنی تھا وہ میں نے بیان کیا، اس کا فائدہ ظاہری کیا ہے؟ ظاہری فائدہ بھی حدیث پاک ہے، حافظ منذری ہی ترغیب کے اندر لائیں، اور حدیث حسن درجے میں ہے۔ یہ حسن حسین والی جو روایت ابھی میں نے پیش کی وہ حسن لغیری ہی ہے، اور یہ حدیث جو میں بتانے جا رہا ہوں وہ حسن کے درجے میں ہے۔ کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ سومو تصحو، کہ روزہ رکھو صحت مند رہو گے۔ کیا بات، یہ کون بولا ہے؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان وحی ترجمان بول رہی ہے کہ روزہ رکھو صحت مند رہو گے۔ اس کا مطلب یہ کہ روزے کا ایک ظاہری فائدہ ہے کہ آدمی کی صحت بہت اچھی رہے گی۔
तिब की बारीकियां तो अतिब्बा ही ज्यादा जानते हैं, लेकिन एक बात तो एक आम ही आदमी भी जानता है कि अक्सर व बेशतर बीमारियां मैदे के खराबी की वजह से पैदा होती हैं। मैदे की खराबी की वजह से पैदा होती हैं अक्सर व बेशतर बीमारियां। वजह क्या होती है? मैदे के ऊपर बिला वजह बहुत ज्यादा जोर डाल दिया जाता है। कहीं दावत वावत हो फिर तो मैदे के ऊपर बहुत जोर पड़ जाता है। सुबह से आदमी तैयारी किया रहता है आज खाना है दूसरे के, मैदे के ऊपर काफी जोर पड़ जाता है। अच्छा, इंसान के बदन के जितने भी आजा हैं ना, इनको कुछ ना कुछ आराम मिल जाता है 24 घंटे में। आंख को आराम मिल जाता है, जबान को आराम मिल जाता है, नाक को आराम मिल जाता है, सबको आराम मिल जाता है। लेकिन मैदा जो है ये निजामे हजम से इसका ताल्लुक है, और ये हजम का मेहनत तलब वजीफा अदा करते करते थक जाता है और आराम करने का मौका बहुत कम मिलता है। अब आदमी ने अंदर डाल लिया है एक शेर दो शेर, वो पका रहा है, उसको चल रहा है, आप सो रहे हो तब भी वो अपना काम जारी रखे हुए। बड़ा मेहनत तलब वजीफा है बेचारे का, इसको भी दम लेने दो अल्लाह के बंदो, ताकि अक्सर व बेशतर बीमारियां जो यहीं से जन्म लेती हैं उससे महफूज हो जाओ। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा महीने भर रिहर्सल होनी चाहिए कि मैदे के ऊपर जरा जोर कम डालो, तो कम से कम 12 घंटे तक तो जोर नहीं पड़ता उसके ऊपर। तो इससे इंसान का जिस्मानी फायदा भी है, जैसा कि हदीस शरीफ में है और अतिब्बा भी यही कहते हैं। ये बहस थी रोजे के मफहूम, रोजे की हकीकत, रोजे के जाहिरी और बातिनी फवाइद के ऊपर। चंद मसाइल भी जहन में रख लें। इफ्तार करने बैठे हैं तो एक दुआ पढ़ें, अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु वाला रिज़्क़का अफ़्तरतु। ये दुआ मैं इस वजह से बता रहा हूँ कि बाज़ लोगों ने कहा कि इस हदीस के ऊपर ज़ौफ़ का हुक्म है, लेकिन अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह ने इरवाउल गलील के अंदर फरमाया है कि यह हदीस शवाहिद और तुरुक के बना पर कवी हो जाती है, लिहाजा हदीस सही है अपनी जगह। अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु वाला रिज़्क़का अफ़्तरतु। अल्लामा अल्बानी ने इरवाउल गलील जो उनकी मशहूर किताब है उसके ऊपर बहुत अच्छी बहस की है। दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु वाला रिज़्क़का अफ़्तरतु। और इसके अंदर जो इजाफा है वो बिका आमनतु वअलैका तवक्कलतु, फजूल बातें हैं, हदीस का अल्फाज नहीं, वो किसी ने बढ़ा दिया, इतना है अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु वाला रिज़्क़का अफ़्तरतु। आदमी इफ्तार कर ले और इफ्तार करने के बाद ये दुआ पढ़े, ज़हब ज़मऊ वब्तलत अलउरूक वसबत अलअज्र इंशाअल्लाह। और अजीब बात तो यह है कि दोनों रिवायतें अबू दाऊद की तबसियाम की है, जब अबू दाऊद शरीफ खोलेंगे ना तो ये दोनों रिवायतें, इफ्तार करते वक्त की दुआ और बाद की दुआ, दोनों अबू दाऊद शरीफ में किताबुस्सियाम में जहां अबू दाऊद में रोजों का बयान है ये दोनों हदीसें वहां मिल जाएंगी। इसके बयान करने की जरूरत इस वजह से पड़ी कि उस हदीस के ऊपर बाद लोगों ने कहा कि कलाम है। और दीगर मसाइल तो मशहूर हैं, आप उनसे अच्छी तरह वाकिफ हैं। रोदे की हालत में इंजेक्शन लगवाना, अगर वो बीमारी की वजह से है इंजेक्शन लगवा सकता है, ताकत के लिए नहीं। इसी तरीके से आम दिनों में वजू करते वक्त इस्तिंशाक ये मसनून है, यानी नाक में दूर तक पानी चढ़ाना, दूर तक पानी चढ़ाना। लेकिन रमजान में वजू करते वक्त इस्तिंशाक दुरुस्त नहीं है, दूर तक पानी ना चढ़ाए, इसलिए कि दूर तक पानी चढ़ाएगा हो सकता है ऊपर जा करके हलक के जरिए वो पानी नीचे उतर जाए, पेट के अंदर उतर जाए, रोजा टूट जाएगा आदमी। भूले से कोई खा पी ले तो अल्लाह तबारक तआला ने उसे खिलाया पिलाया, उसका रोजा है। ये चंद बातें थी रोजे के ताल्लुक से। अल्लाह तबारक तआला हमें नेक अमल और अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।